नाजरीन आदाब, हॉट केक स्टूडियो में आपका खैर मकदम है। आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा प्रोग्राम चलो बात करके देखते हैं। मैं हूं हक्कानी अलकासमी और मेरे साथ बहुत ख़ास मेहमान हैं डॉक्टर दाऊद मोहसिन साहब, जो तनकीदी मकाले भी लिखते हैं। उन्होंने अफसाने भी तहरीर किए हैं और शायरी भी करते रहते हैं। उनका जनूबी हिंद से ताल्लुक़ है, वहाँ दर्स व तदरीस से वाबस्ता है। एक कॉलेज की प्रिंसिपलशिप के फ़राइज़ भी अंजाम दे रहे हैं। कन्नड़ ज़बान से उनका ताल्लुक़ है, लेकिन उर्दू ज़बान से भी उन्हें मोहब्बत है। डॉक्टर दाऊद मोहसिन साहब, आपका स्टूडियो में खैर मकदम। बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर दाऊद मोहसिन साहब, पहले मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि कन्नड़ आपकी ज़बान होगी, लेकिन आप उर्दू की तरफ क्यों आए? नाज़रीन इकराम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और तमाम अहबाब का भी मैं बसमे में क़ल्ब से शुक्रगुज़ार हूँ। देखिए, मेरी मादरी ज़ुबान उर्दू है और मेरे ख़ानदान में जितने भी हैं सब के सब उर्दू तालीम याफ़्ता हैं। हमारी इलाक़ाई ज़ुबान कन्नड़ है, लेकिन हमारी मादरी ज़ुबान उर्दू है। हमने प्राइमरी सतह से लेकर आला तालीम और एमए उर्दू में ही किया और पीएचडी भी अल्हम्दुलिल्लाह उर्दू में ही मैंने की। इस तरह से मेरा ताल्लुक़ उर्दू से है। हालांकि इलाक़ाई ज़ुबान का असर ज़्यादा रहा है, उसके बावजूद हम उर्दू लिखते बोलते हैं। ये दाऊद साहब, ये बताएं, जो वहाँ कन्नड़ और उर्दू के अंदर कोई कशमकश है, कोई तसादुम है, कोई टकराव है, कोई तनाव है? ज़ुबान के एतबार से बहुत ज़्यादा टकराव गुज़श्ता 1980 से चलता रहा। कन्नड़ा ज़ुबान के हवारियों ने उर्दू ज़ुबान के साथ सौतेलापन किया, एहतजाजाज किए। गोकाक कमीशन एक ऐसा कमीशन वजूद में 1980 या 81 में कि उसका असर बहुत ज़्यादा उर्दू ज़ुबान पर पड़ा। जी जी जी। जहाँ तक अदब का सवाल है, अदबी मामले में कन्नड़ा अदब अपनी एक नहज है उसकी, उस पर चल रहा है। उर्दू अदब का एक तरीक़ेकार है, उसके तहत उर्दू वाले काम कर रहे हैं। अलबत्ता कन्नड़ा से उर्दू में और उर्दू से कन्नड़ा में ये बाहमी लिसानी जो ये कल्चर है, ये कल्चर अल्हम्दुलिल्लाह बहुत आज़ादी के बाद से बहुत तूल पकड़ा है। आपसी लेन देन का मामला ये चल रहा है। एक खुशगवार बात इसे मैं कह सकता हूँ। हाँ दाऊद साहब, जब आपने बात की है कि उर्दू और कन्नड़ की बात की है, तो ये बताएं कि कन्नड़ वाले कितने उर्दू ज़बान और अदब से वाकिफ़ होते हैं? कन्नड़ वाले बहुत ही कम हैं हमारे पास, और जो भी हैं बहुत अच्छे हैं। अनिल ठक्कर हमारे पास एक बहुत बड़ा नावल निगार है। राजपेरी में मैं नाम यहाँ गिनाना नहीं चाहता, जब कन्नड़ वालों का जिक्र आया, नॉन उर्दू पर्सनस का, गैर मुस्लिम अवाम का, उर्दू क़लमकारों का, तो उस ज़िमन में मैंने वो 2 नाम लिए। उसके अलावा भी बहुत सारे क़लमकार हैं जो कन्नड़ा वाले हैं और गैर मुस्लिम हैं, वो अच्छी उर्दू लिख रहे हैं। उसके अलावा इन दिनों उर्दू वाले जो उर्दू वाले हैं, कन्नड़ा से जो जिनका असर ताल्लुक़ रहा है, वो बहुत अच्छा अदब कन्नड़ा तख्लीक़ कर रहे हैं। अच्छा दाऊद साहब, ये बताएं, जो खालिस कन्नड़ वाले हैं, जिनका उर्दू ज़बान अदब से कोई ताल्लुक़ या रिश्ता नहीं है, वो हमारे उर्दू के कितने अदीबों या शायरों से वाकिफ़ होते हैं? देखिए, खालिस गैर उर्दू से मुराद यहाँ मैं बात वाज़े कर दूँ कि अब इसे ज़ुबान ये कोई ढका छुपा मसला नहीं है कि इस हर एक ये उर्दू ज़ुबान को एक मखसूस तबके के साथ यानी कौम के साथ जोड़ दिया गया है। जी बिल्कुल। उर्दू वालों इसे आज़ादी के बाद कलमा पढ़ाकर इसे मुसलमान पूरे तौर से बना दिया गया है। अलबत्ता ये इनसे हटकर, मुसलमानों से हटकर जो कन्नड़ वाले हैं, जो गैर मुस्लिम हैं, उन लोगों में ले दे के बहुत कम रह गए हैं जो उर्दू के क़लमकारों को हो, उर्दू वालों को जानते हैं। चाहे मुश्किल 6-7 हमारे पास मिलेंगे। नहीं, ये बताएं, गालिब को जानते हैं, इकबाल को जानते हैं, मीर को जानते हैं, या आज के किसी नए शायर को वो लोग जानते हैं? पूरा क्लासिकल शुरा व उदबा का इल्म उन लोगों को है। जदीद दौर में यानी मासिर अदब जो तख्लीक़ पा रहा है और मासिरीन का जो हाल है, मैं समझता हूँ कि बड़ी हद तक नावाकिफ़ है वो गैर उर्दू दान तबका कर्नाटक में। ये बहुत बड़ा आलिमिया है। नाम जानते हैं, लेकिन उनके वो इतना वो जानते हैं कि दाऊद मोहसिन काम करता है,
اس کا کام کیا ہے وہ لوگ اس سے واقف نہیں یہ بتائیں جیسے کلاسیکی ادب کا کنڑ میں ترجمہ ہوا ہوگا، ترجمے کے حوالے سے وہ ان سے واقف ہو سکتا ہے؟ آپ باقاعدہ طور پر کنڑا میں بہت ساری ترجمے کے اردو کی کتابیں ترجمہ ہوئی ہیں، اس کے حوالے سے وہ جانتے ہیں۔ اچھا یہ بتائیں داؤد محسن صاحب کہ کنڑ میں کتنے فیصد الفاظ اردو کے ہوں گے یا اردو میں کتنے فیصد الفاظ کنڑ کے ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے آج بھی یہ جو سرکاری زبان ہے اور سرکاری دستاویزات جو ہوتے ہیں، میں نے ایک لفظ استعمال کیا دستاویزات، جی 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 یہی لفظ کنڑا میں دستاویز کے نام سے، دستاویز گڑو کے نام سے مشتمل ہے۔ یہ تحصیلدار وغیرہ کے جتنے بھی یہ الفاظ ہیں سارے اردو سے مستعار ہیں۔ کنڑا میں بہت سارے الفاظ کنڑا میں چل رہے ہیں ان دنوں، اور کنڑا کا جہاں تک استعمال ہے، چونکہ یہ آپ بھی بخوبی واقف ہیں کہ ہمارے یہاں دکنی زبان کا رواج ہے، ہماری عام بول چال کی زبان الگ ہے، وہاں کی اردو سے ہٹ کر دکنی زبان ہے، لیکن اس میں بہت سارے الفاظ ہیں۔ بیجاپور یہ کسی زمانے میں وہ مشہور و معروف تھا، لیکن بیجاپور کی طرف آ جائیں تو وہاں اردو میں اکثر و بیشتر الفاظ کنڑ کے استعمال ہو رہے ہیں۔ ہماری طرف ہماری جن میسور بنگلور وہ ایریا، اس ایریا کو آئے تو الحمدللہ ابھی اردو میں وہ اتنے کنڑا کے الفاظ حاوی نہیں ہوئے، منتقل ہوئے ہیں، لیکن وہ رائج نہیں ہیں۔ الحمدللہ اچھی اردو میں ہم نہیں، دونوں زبانوں کے درمیان ایک رابطہ ہے، تو کیا کنڑ سے اردو، اردو سے کنڑ کی کوئی ڈکشنری بھی شائع ہوئی ہے کیا؟ الحمدللہ ہوئی ہیں، ہمارے پاس 3 ڈکشنریز شائع ہو کر ہیں، کنڑا سے اردو میں، اردو سے کنڑا میں، اور سالسانی ڈکشنری۔ اس طرح سے کرناٹک اردو اکیڈمی نے گزشتہ سالوں میں 3 ڈکشنریز منظر عام پر لانے کی کوشش کی، اور بہت ہی کارآمد ڈکشنریز میں ان کو قرار دیتا ہوں۔ اچھا مطلب کوئی کنڑ کا جو بہت بڑا ادیب ہو تو کیا مطلب اس کو آپ معاصر اردو کے مطلب شاعروں ادیبوں میں کسی کے مماثل قرار دیں گے، ہم اثر یا مقابل؟ دیکھیے یہ ہمارے پاس 9 گیان پیٹھ ایوارڈیز ہیں کنڑا میں، جتنے ایوارڈ یافتگان ہیں ہمارے پاس، اس میں پورے ملک میں اس میں 9 کنڑا کے ملتے ہیں۔ اب اردو کلچر جو ہماری جو تہذیب ہے، اور اس میں بھی ایک زبان کی جو تہذیب ہے، قوموں سے ہٹ کر زبان کی جو تہذیب ہے، اس کا اسی اور اس کے علاوہ اس معیار کا شاعر یا ادیب یا اس طرح کا فن چند احباب کے پاس ملتا ہے۔ نہیں جیسے آپ نے بتایا کہ کنڑ میں 9 گیان پیٹھ ایوارڈ یافتہ لوگ ہیں، جبکہ اردو میں 3 یا 4 ہی ہیں، جیسے قرۃ العین حیدر ہے، فراق گورکھپوری ہے، شہریار ہے، یہ 2-4 ہی نام ملتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کا زیادہ رچ ہے نیشنل لیول پہ دیکھا جائے تو۔ جی ہاں ہے، لیکن اردو کا میں نے ابھی کہا کہ ہر ایک زبان کی ایک تہذیب ہوتی ہے، وہ اس تہذیب کو کنڑا میں ڈھونڈنا مشکل ہے، لیکن ان دنوں چند ہمارے مسلم فنکار آئے ہیں کنڑا میں، جی جی جی، بہت ہی اچھا چل رہے ہیں ماشاءاللہ، وہ بہت اچھا لکھ رہے ہیں، یہ بڑی خوشی ہے۔ 4-6 نام ایسے ہیں، سارا ابوبکر ہے، رمضان درگاہ ہے، فقیر کٹپاڑی ہے، اور ڈاکٹر رحمۃ اللہ ہے، پروفیسر رحمۃ اللہ۔ یہ چند ایسے نام، مخصوص نام، بہت سارے نام ہیں، میں نام لینا نہیں چاہتا کیونکہ ایک آدھ نام لے کر دوسرے نام چھوٹ جائیں تو اس میں بھی عجیب معاملات پیدا ہوتے ہیں۔ یہ نام ایسے ہیں جو مسلم کلچر کو ان کے ہاں ڈھالنے کی کوشش کر رہے ہیں کنڑا ادب میں۔ داؤد صاحب ابھی آپ نے زبان اور تہذیب کے حوالے سے بات کی، تو اردو کو بھی کہا جاتا ہے کہ اردو صرف زبان نہیں، ایک تہذیب کا نام ہے۔ یہ تو کوئی ایک محمل جملہ ہوا، ہر زبان کی ایک تہذیب ہوتی ہے، اور ظاہر ہے کہ جو اردو زبان نہیں جانتا تو اس کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ غیر مہذب ہو گیا۔ تو جیسے آپ یہ بتائیں، جیسے اردو تہذیب ہے، ایک کنڑ تہذیب ہوگی، تو آپ دونوں میں کس کو ترجیح دیں گے؟ دیکھیے اب ترجیح دینے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، کیونکہ ہر ایک، جیسا کہ ابھی آپ نے کہا کہ ہر ایک زبان کی قوموں کی چھاپ ان تہذیبوں میں دکھائی دیتی ہے۔ اب قوموں کا معاملہ ہے، جیسا کہ ہم نے شروع میں بات کی کہ اردو کو جوڑ دیا گیا ہے مسلمانوں سے، تو اس طرح سے غیر قوم جو ہمارے علاقے میں ہے ان اقوام کی چھاپ کنڑ میں دکھائی دیتی ہے۔ کنڑا کی ایک تہذیب ہے، اردو کی ایک الگ تہذیب ہے، اب اس میں ان تہذیبوں کا تال میل ایک دوسرے میں ہونا لازمی ہو جاتا ہے۔ نہیں، اردو کے بارے میں تو یہ غلط تصور، جیسے بنگلہ دیش مسلمان ہے لیکن وہ اردو نہیں بولتے، جی، گجرات میں مسلمان ہیں، ان کی مادری زبان گجراتی ہے،
اسی طرح اور بھی دوسرے راجستھان میں ہے راجستھانی زبان ہے. اس طرح تو آپ تو وہ کرناٹک ریاست کے ہیں تو آپ کی تو زبان یا تہذیب کنڑ ہوگی, اردو تو نہیں, ہو سکتی ہے اردو آپ کی. اردو ہمارے یہاں گجراتیوں جیسا معاملہ نہیں ہے, کیرلا والوں کا جیسا معاملہ نہیں ہے. گھر گھر میں اردو بولی جاتی ہے. گھر گھر میں جو بھی ہماری قوم کے بچے ہیں, ہماری قوم کے لوگ ہیں, ان کی مادری زبان اردو ہی ہے. آج بھی الحمدللہ کنڑا ان کی مادری زبان نہیں ہے. یہ لے دے کر ریموٹ ایریاز میں ایک آدھ گھروں میں جہاں پر آبادی نہ ہو ان گھروں میں اندر اردو بولتے ہیں, لیکن باہر نکلے تو کنڑا میں بات کرتے ہیں. اچھا, ہر ایک مسلم داؤد وہاں پر محسن اردو صاحب, آتی ظاہر ہے ہے. کہ کنڑ اور اردو کا ایک تعلق بھی ہے, لسانی رشتہ بھی ہے, اور ظاہر ہے کہ دونوں میں زیادہ کشمکش یا تناؤ نہیں ہے, لین دین کا بھی سلسلہ ظاہر ہے. یہ بتائیں کہ وہاں کرناٹک میں اردو کی موجودہ صورتحال کیا ہے؟ اب یہاں ادبی صورتحال کا جائزہ لیں یا زبان کا معاملہ پیش دونوں اعتبار سے, زبان کے لحاظ سے بھی اور ادب کے لحاظ سے. زبان کے تعلق سے دیکھیے, میں عموماً کہتا ہوں جو مادری زبان ہماری اردو ہے, لیکن اسے قومی سطح پر روٹی روزی سے جوڑ دیا گیا ہے. اس طرح سے اسے حالانکہ گھروں میں بول چال کی حد تک اسے محدود رکھا جا رہا ہے, اسکولوں میں داخلہ کم کروایا جا رہا ہے. اس کا یہ اثر ہوتا ہے کہ ہماری موجودہ نسل اردو گھروں میں بولتی رہے گی, لیکن اردو سے نابلد ہوگی. یہ سانحہ ہمارے پاس بھی ان دنوں ہے. اسکولوں اور کانوینٹوں کی تعلیم غیر اردو مدارس میں داخلے دلا رہے ہیں. باقاعدہ طور پر وہاں جا کر وہ بچے زیر تعلیم ہیں, اور وہاں سے نکل کر وہ وہی گریجویشن پوسٹ گریجویشن جتنی بھی تعلیم حاصل کریں وہ انگریزی کے طوطے بن کر رہ جاتے ہیں. اردو زبان بول چال کی حد تک ہو جاتی ہے بعض گھروں میں, لیکن جو اردو پڑھ رہے ہیں, اردو اسکولوں کا جو حال ہے وہ میں یہ کہوں تو غلط نہ ہوگا کہ اردو اسکولوں کی تعداد دن بدن بڑھتی ہی جا رہی ہے. اردو اسکولس باقاعدہ طور پر چل رہے ہیں, لیکن کانوینٹوں کے اثرات سے وہاں پر طالب بچوں کی تعداد گھٹتی جا رہی ہے. بہت سارے اسکولس بند ہوتے جا رہے ہیں, اور یہ حال ہی میں یہ بات سامنے آئی کہ یہ سانحہ ہمارے پاس ہماری ریاست میں صرف اردو اسکولوں کا ہی نہیں ہے, بلکہ کنڑا کا بھی یہی حال ہے. کنڑا کے اسکولس بھی بند ہو رہے ہیں, کیونکہ حکومت خود انگریزی میڈیم کے اسکولوں کو اجازت دے رہی ہے, دھڑا دھڑ کھل رہے ہیں. پرائیویٹائزیشن کا سسٹم آ گیا ہے, اس کی وجہ سے بہت سا اس کا اثر زبانوں پر بہت گہرا پڑا ہوا ہے. حالانکہ حکومت کو جو کرنا ہے وہ اپنی جگہ کرتی ہے. سب سے پہلے بچے ہوں تو اساتذہ کا تقرر عمل میں آئے گا. جی بچے ہی نہیں ہوتے, بچے نہیں ہو تو کہاں سے اساتذہ؟ بالکل یہ ہر جگہ کی ایک جیسی صورتحال ہے. اس کے علاوہ تو داؤد محسن صاحب یہ بتایا, چونکہ آپ تنقید بھی لکھتے رہے ہیں, افسانے بھی لکھتے رہے ہیں, شاعری بھی کرتے رہے ہیں, اور آپ کی کتابوں پہ تبصرے بھی شائع ہوتے رہے ہیں. یہ بتلائے آپ کا تعلق جنوبی ہند سے ہے, تو کیا آپ کو شمالی ہند کے نقادوں سے شکایت رہتی ہے کہ وہ آپ کو اگنور کرتے ہیں, نظر انداز کرتے ہیں؟ یہ ایک عام تصور ہے وہاں کے بارے میں. بہت اچھا سوال آپ نے کیا محترم. مجھے کسی سے کسی طرح کی شکایت نہیں ہے. میں سچ کر رہا ہوں آپ کے سامنے نہیں. جنوبی ہندوستان میں جہاں بھی جاتا ہوں, ملک بھر وہاں جنوب میں, وہاں سیمیناروں میں کہیں بھی بات کرنے کا موقع ملتا ہے, یا آپس میں بیٹھ کر ہم بات کرتے ہیں, تو یہی میں کہتا ہوں ہماری پہنچ یہاں تک نہیں ہوئی ہے. ہمارے دل میں خود چور بیٹھا ہوا ہے. صاف کہہ رہا ہوں, کسی کو برا لگے تو لگے. داؤد محسن کو کوئی بلاتا نہیں, بٹھاتا نہیں. داؤد اس کے اندر کا جو فن ہے, قلمکار ہے, وہ ہم اپنے آپ کو اٹھائیں فن کے ذریعے تو کوئی گلے لگائے گا. یہ شکایت بھیجا ہے شمالی یہ خلیج ہمیشہ سے ہے. بہت بڑی شکایت ہے جنوب میں آج بھی شمال والوں کے تعلق سے ہے یہ, کہ شمال والے جنوب والوں کو گھاس نہیں ڈالتے, ان کو گلے نہیں لگاتے. وہ ہوتا ہے, یہ ہوتا ہے. الحمدللہ میں نہ شمالی ہندوستان کے تمام رسالے والوں کو تو نہیں جانتا, اخبارات والوں کو بھی نہیں جانتا. ایسے بھی کئی اخبارات اور مدیران رسائل ہیں جو میرا ایک مضمون کہیں سے لے کر وہ کسی رسالے یا اخبار سے لے کر اپنے رسالے میں چھاپتے ہیں. نہیں داؤد محسن صاحب, آپ کی تخلیقات کے اشاعت الگ مسئلہ ہے. تنقیدی حوالوں میں, مطلب تنقیدی تحریروں میں آپ کا حوالہ دینا, آپ کا ذکر الگ مسئلہ ہے. اگر کوئی یہاں کے نقادوں کے حوالے سے لکھتا ہے, شاعروں کے حوالے سے لکھتا ہے, افسانہ نگاروں کے حوالے سے لکھتا ہے, تو کیا آپ کا ذکر اس میں شامل رہتا ہے؟
यहाँ वालों ने बहुत मुमकिन है हमारी तख्लीक़ात इन तक नहीं पहुँची हो। नहीं, ये तो इनकी जिम्मेदारी है कि हर चीज़ तलाश करें, तभी जाहिर है कि ना रसाई तक मसला उस है। एतबार से कहा जाए तो जिस तरह से शुमाल वालों के हवाले हमारी किताबों में मिलते हैं, मैं दो टोक कहूँगा कि जुनूब वालों की किताबों के या कोई शेर के हवाले, अशार के हवाले शुमाल वालों की किताबों में हमें नहीं मिलेंगे। ये एक आध मिल जाएंगे, लेकिन मैं उससे नहीं, मैंने भी महसूस किया है कि जी, बहुत अच्छा सवाल आपने किया, बहुत अच्छा सवाल किया। आपने मेरे दिल की बात कह दी। तनाजुर में अगर आप कोई चीज़ लिख रहे हैं, नेशनल लेवल पे लिख रहे हैं, तो उसमें हर जगह के लोगों का जिक्र होना चाहिए। अगर आप तलाश कर रहे हैं अच्छे फनकारों की, तख्लीक़कारों की, तो हर इलाके के लोगों को ऐसा लगता है जैसे ये तनकीद जो है इलाकाई या एक ख़ास दबिस्तान में मौजूद होकर रह गई हो। तो इस तरह के तस्वुर के ख़िलाफ़ या इस तरह के रवैये के ख़िलाफ़ तो एहतजाज होना चाहिए ना। अब एहतजाज करें तो किससे करें, जबकि हमारे पास ना कोई एक मजबूत लाही अमल है और ना ही कोई एक ऐसी टीम है जिस तरह के तरक्की पसंदियों के पास थी। एक मंशूर था, चंद अहबाब मिल बैठते थे, उस तरह मिल बैठने वाले हमारे पास कहाँ हैं। किससे एहतजाज करें? कलम के ज़रिए करें तो लिखें तो उस तरह के मज़ामिन छापने वाले भी कैसे। दाऊद मोहसिन साहब, एक ज़माने में आपके यहाँ महमूद अयाज थे जो सौगात निकालते थे। जी हाँ। और सौगात में ज़्यादातर जो तहरीरें छपती थी इस इलाके के लोगों की छपती थी, शुमाली हिंद के लोगों की। तो उन्होंने इस तरह का तासुब तो नहीं बरता, तो आज क्यों बरता जा रहा है इस तरह का तासुब? एक बात तो यह है, महमूद अयाज ने अपने सौगात के ज़रिए से कौमी ही नहीं बैनुल-अक़वामी सतह पर अपने फ़न का और इल्म का लोहा मनवाया था। मैं समझता हूँ कि वो सकत हमारे अंदर नहीं है। जिस तरह के महमूद अयाज आलमी सतह पर लोगों के जहनों पर छाए हुए थे, जी जी जी, वो क़ुव्वत बहुत मुमकिन है हमारे पास नहीं है। मजबूरी तौर पर ये बतलाएं कि आज कोई मतलब ऐसा रिसाला, कोई मजल्ला हो जो मतलब सौगात की जैसा तो नहीं हो सकता, लेकिन उसकी थोड़ी बहुत कमी पूरी कर रहा हो। हमारे पास तो नहीं है सौगात की तरह पूरी करने वाला। ये ले देकर हुकूमत की जानिब से कर्नाटक उर्दू अकादमी के ज़ेर तमाम अस्कार निकलता है और उसके बाद अब अदीब निकलता है, वो अपनी जगह है हुकूमत के ही, लेकिन उससे हटकर वो ज़रीन शाही एक रिसाला बिला दाखिल नहीं, वो तो ज़्यादातर ख़वातीन के लिए है। लेकिन आपके सवाल का जवाब यही है कि उस पाए का रिसाला सौगात के बाद अब तक नहीं आया। आखिर क्यों ये ज़वाल आया है, ये अदबी सतह पर या मजल्लाती सहाफ़त की सतह पर ये ज़वाल क्यों पैदा हुआ है वहाँ कर्नाटक में? क्या उर्दू से दूरी बढ़ गई है, कन्नड़ से कुर्बत बढ़ गई है, क्या मामला हो सकता है? ये तमाम वजूहात उसमें शामिल हैं। कन्नड़ से रग़बत, उर्दू वाले रिसाले अखबारात ख़रीदते नहीं, किताबें ख़रीदते नहीं, ये बहुत सारी चीज़ें हैं। और वैसा काबिल आदमी भी नहीं जो रिसाला शुरू करने की सकत और वो हिम्मत अपने अंदर पैदा करे। हालांकि छोटे मोटे रिसाले निकलते हैं, लेकिन वो हिम्मत लेकर, वो एक जुर्रत लेकर कोई मैदान में आज तक आने के लिए तैयार नहीं है। आज का जो मौजूदा मंजरनामा है, असली मंजरनामा है, उसमें कुछ आपको कर्नाटक से जो मतलब कलमकार या शायर अदीब जो आपको नज़र आया कि जिनको कौमी सतह पर जिनका होना चाहिए, जिक्र होना चाहिए, कुछ ऐसे नाम आपके ज़हन में? मैंने पहले ही कहा कि ये हर एक आदमी का, बहुत सारे फ़नकार हमारे जुनूब में हैं, कर्नाटक में। जी जी जी, गुलबर्गे में हैं, बेंगलुरु में हैं, मैसूर में अब चंद रह गए हैं, और उसके अलावा सेंट्रल कर्नाटक, नॉर्थ, इधर सारे मैं शहरों के नाम गिनाता जाऊँ तो लंबे हो जाएंगे। उसमें चंद नाम हैं। एक हमारे वो ये थे हमीद अलमास। नहीं, आज के दौर में जैसे खलील मामून है, बहुत बड़ा नाम है कौमी सतह पर, वहीं आ रहा हूँ मैं। खलील मामून है, माहिर मंसूर है, और गुलबर्गे में अकरम नखाश, हमीद सहरवर्दी है हमारे पास, अकरम बाग हैं हमारे पास, इकराम बाग हैं। इस तरह से चंद अहबाब हैं जो साजिद हमीद हमारे पास है, बिल्कुल मेरे इलाके का शायर है साजिद हमीद। ये आलमी मंजरनामे पर उभरे हुए हैं। नहीं, बहुत अहम नाम है जिनकी शनाख्त हर जगह है, हर जगह है। ये बहुत अहम नाम, उनके अंदर तख्लीकी कुव्वत भी है, जी हाँ, सोच भी है, उनका विजन भी बड़ा है, तो इसी वजह से वो जाने पहचाने जाते हैं। जी हाँ, जी हाँ। नहीं, नई नस्ल में कोई ऐसा नाम आपको उभरता हुआ नजर आ रहा हो? नई नस्ल के ताल्लुक से मैंने वही कहा, नई नस्ल जिस तरह यहाँ स्कॉलर्स हैं हमारे, जी जी, शुमाली हिंदुस्तान की यूनिवर्सिटियों में जो स्कॉलर्स हैं, जिनके अंदर एक हिम्मत है, वल्वला है, जज्बा है, वो उसका फ़िक़दान हमारे पास
جی بہت ہے، دکھائی دیتا ہے. اس کے علاوہ نوجوانوں میں سے ابھی ہمارے علاقے میں انہیں نثر کو چھوتے ہوئے ہمارے لوگ ڈرتے ہیں. جی شاعر بہت زیادہ ہیں. جی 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 شاعروں کی کمی نہیں ہے. شاعر ہیں ہمارے پاس. نوجوان عبدالرشید شاد نام کا ایک شاعر ہے. اس کے علاوہ علیم اللہ ہے. چند مخصوص نام ہے. فرزان، ڈاکٹر فرزانہ فراح ہے، جی نسائی آواز کے تعلق سے بہت مشہور ہے. اس طرح سے چند ذاکرہ نہیں، نسائی آواز میں تو ایک بہت اہم نام شائستہ یوسف کا بھی شائستہ ہے. یوسف ہیں ہمارے پاس. فوزیہ چودھری تھی. بہت امیل اچھا حلیمہ نام تھا. فردوس ہیں. حلیمہ یہ فردوس چند ہے. قلمکار اہم ہیں خواتین میں. جی جی جی. یہ سینئرس میں ہی بعض جونیئرس ہیں. وہ فوزیہ چودھری، فاتحہ، حلیمہ فردوس وغیرہ سینئر رائٹرس ہیں. بہت سینئر. لیکن یہ فرزانہ فراح وغیرہ یہ نئے ہیں. جی. لیکن فرزانہ فراح کا ایک مقام وہاں پر بن چکا ہے جنوب میں. اچھا داؤد صاحب یہ بتائیں، جو ایک زوال کی صورتحال ہے قومی سطح پر کہہ لیجیے اردو کے تعلق سے، تو ایسے میں آپ کرناٹک میں اردو ادب کا کیا مستقبل آپ کو نظر آتا ہے؟ زبان کو جب تک ہم ترجیح نہیں دیتے، فوقیت نہیں دیتے، ادب لاکھ لکھا جائے، لاکھ تک لکھ پاتا رہے، لیکن اس کا مستقبل اچھا نہیں ہوگا. لیکن خوشی کی بات ہے کہ ہر دور میں سمجھتا ہوں چند سالوں یعنی ہمارے پاس یہی رویہ رہا ہے شمال کی بنسبت. اب جو ہو رہا ہے ادب وہاں کرناٹک میں تخلیق پا رہا ہے، ماضی کی بنسبت بہت اچھا ہے. اچھے قلمکار آج ہمارے پاس آئے ہیں. اچھے نہ صحیح لیکن بہت سارے قلمکار ہمارے پاس ہیں. نہیں، یہ بہت اچھی بات ہے کرناٹک کے حوالے سے. بہت داؤد زیادہ محسن صاحب آپ کا بڑھتی جا رہی بہت بہت ہے. شکریہ کہ آپ نے کنڑ، اردو اور کرناٹک کے ادبی صورتحال کے حوالے سے بہت ہی عمدہ پرمغز اور معلوماتی گفتگو کی. آپ کا بہت بہت شکریہ.